वेलकम बैक नाज़रीन। कुछ बात कर लेते हैं। सिंध भर के जो तालीमी बोर्ड्स हैं इम्तिहानात नहीं ले सकेंगे, निज़ाम को आउटसोर्स करने का फ़ैसला किया गया है। किस तरह से इस निज़ाम को जो है वो तब्दील किया जाएगा और इसकी मंजूरी कैसे दी जाएगी, और अगर दे दी गई है तो जो इदारे हैं ख़ास तौर पर प्राइवेट स्कूल्स, अगर कॉलेजेस की बात कर ली जाए तो वो इस फैसले को कैसे देखते हैं, तमाम चीज़ों पे बात की जाएगी। हमारे साथ इस वक्त हमारे रिपोर्टर मुज़म्मिल फ़रोज़ी जो है वो मौजूद होंगे। जब तक मैं आपको ये बताऊं कि जो महकमा बोर्ड्स और जामियात है उसकी जानिब से कहा गया है कि सिंध के तमाम मैट्रिक और इंटर के तालीमी बोर्ड्स के सरबराहों को ख़त लिख दिया गया है और ये बताया गया है कि सिंध भर के तमाम मैट्रिक और इंटरमीडिएट के जो एग्ज़ाम्स हैं वो आउटसोर्स करने का फ़ैसला किया गया है, यानी कि थर्ड पार्टी ये एग्ज़ाम्स लिया करेगी। अब हमारे साथ रिपोर्टर मौजूद है मुज़म्मिल फ़रोज़ी। मुज़म्मिल, जानना चाहूँगा इसकी डिटेल, ये क्या मामला है, ख़त भी लिख दिया गया है और इसके ऊपर रिएक्शन क्या है, तमाम चीज़ों से आगाह कीजिएगा। हाँ बिलाल, देखें, सिंध भर के तमाम मैट्रिक और इंटरमीडिएट इम्तिहानी बोर्ड अब खुद मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात नहीं ले सकेंगे, बल्कि इम्तिहानात लेने के लिए नताइज के इजरा काम प्राइवेट इदारे को दिया गया। जैसे कि हमने पहले भी एक प्रोग्राम में बताया था आवाज आ रही है आपको बिलाल मेरी? जी बिल्कुल आ रही है, कंटिन्यू कीजिएगा। लाड़काना बोर्ड के चेयरमैन प्रोफेसर नसीम मेमन ने महकमा बोर्ड व जामात को गुज़िश्ता माह खत तहरीर किया था, जिसमें कहा था कि सिंध के इम्तिहानी निज़ाम तबाह हो चुका है, चुनाचा इसे करप्शन से बचाने के लिए आउटसोर्स किया जाए। ये हमने इस पर प्रोग्राम किया था, आपको याद होगा, और हमने नाज़रीन को बताया था कि तजवीज़ दी गई थी। आज कल जो गुज़िश्ता दिन जुमेरात को जो है सूबाई हुकूमत ने सिंध भर में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के इम्तिहानात के नताइज में जो बरकातियाँ सामने आई थी, उनकी शिकायत जो सामने आई थी, उनके पेश नज़र इम्तिहानात को आउटसोर्स कर दिया है। अब इसमें हुआ ये है कि पहले मरहला वार जो है महकमा बोर्ड यूनिवर्सिटीज़ ने कराची, हैदराबाद, शहीद बेनज़ीराबाद, पीरपुर खास, लाड़काना, सक्कर के मैट्रिक के और इंटरमीडिएट के जो तालीमी बोर्ड है उनको खत लिखा है आज के ये अपने जो इजला हैं उनके इम्तिहानात को आउटसोर्स किया जाए। इन तमाम बोर्ड्स में जो है इस दफ़ा इम्तिहानात आउटसोर्स किए जा रहे हैं। ठीक है, इस पर जो प्राइवेट स्कूल्स हैं और कॉलेजेस हैं, यानी कि मैट्रिक और इंटर के हवाले से उनका क्या रिएक्शन है इस पर? अच्छा देखिए बिलाल, इसमें जब बात हुई हमारी तो इस सिलसिले में महकमा बोर्ड व जामियात के सेक्शन ऑफिसर मोहम्मद जुबैर ने जो है वो तमाम जो खतूत लिखे हैं और जी मुज़म्मिल, इस वजह से यही बात हुई कि हमारी जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो लोग तो खुश हैं इन मामला से कि चले भाई हमारा जो है, क्योंकि वो अपने बच्चों को पढ़ाते भी है, बट सरकारी स्कूलों में जो है एक बेचैनी पाई जाती है कि उनके बच्चों का रिजल्ट क्या होगा। अगर आउटसोर्स पार्टी जो है इम्तिहानात लेती है तो सरकारी स्कूलों का रिजल्ट जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासर होने का अंदेशा है। और सरदार शाह जो है वो इस बारे में बहुत मुतमाद थे कि भाई कि हमने जो है अपना निज़ाम तालीम जो है वो सेकेंडरी तक का बहुत अच्छा कर दिया है। ठीक है मुज़म्मिल, ये बताइए कि ये फैसला किया क्यों गया है? क्या माजी के अंदर जो एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट है क्या वो सही कारकर्दगी नहीं दिखा रहे थे? हाँ बिलाल बिल्कुल, देखिए पहले इम्तिहानात में ये होता था कि जो प्राइवेट स्कूल्स में और सरकारी स्कूलों में लोग पैसे देके अपने बोर्ड वहां लगवाते थे स्कूलों के अंदर, और फिर वो बच्चों से फी बच्चा पैसे लेते थे, जिसकी वजह से इम्तिहानात बहुत ज्यादा रिजल्ट जो है इम्तिहानों का बहुत खराब आया था। और बहुत लोगों ने इस पर शिकायत की थी कि भाई जो इम्तिहानात है मैट्रिक और इंटर के वो बहुत सही तरीके से नहीं हो पा रहे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुज़म्मिल इस हवाले से हमें अपडेट करने के लिए। इम्तिहानात में नकल रोकने के लिए सिंध हुकूमत ने जो है वो ये एक मुनफरिद किस्म का अनोखा इक़दाम कदम उठाया है और ये कहा गया है कि 9वीं 10वीं और 11वीं 12वीं के जो इम्तिहानात हैं उनको आउटसोर्स करने का फ़ैसला कर लिया गया है। प्राइवेट स्कूल्स और कॉलेजेस इस मामले को कैसा देखते हैं उनका नैरेटिव भी हमारे आपके सामने रखेंगे। अपस्मा के चेयरमैन हमारे साथ इस वक्त ऑन कॉल मौजूद है, तारिक शाह साहब। शाह साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हमें जानना चाहूँगा, ये जो फैसला आया है मैट्रिक और इंटर के जो एग्ज़ाम्स हैं वो आउटसोर्स किए जा रहे हैं, थर्ड पार्टी अब एग्ज़ाम्स लेगी, इस फैसले को कैसा देखते हैं प्राइवेट एसोसिएशंस? जी अस्सलाम वालेकुम जनाब। देखिए फैसला तो बहुत अच्छा है, क्योंकि हम तो बारहा ये कहते रहे कि हुकूमत जो है वो तालीम का चाहे कोई भी शोबा हो उसके अंदर सही तरीके से जो है वो चीज़ों को सही तरह काम नहीं कर रही है। चाहे तालीम देने की बात हो या उस तालीम देने के बाद जो एग्जामिनेशन सिस्टम की बात है वो एकदम बिल्कुल आप कह रहे हैं कि फेलियर की तरफ जा चुका था। और ये इसकी अशद ज़रूरत थी कि या तो बोर्ड में कोई रिवाइवल लेकर आया जाए, और ये अच्छा इकदाम है कि इसमें जो है वो एक नया एक तरीक़ेकार लाया जाएगा, उसको आउटसोर्स किया जाएगा, एक प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा। लेकिन
اس کا وقت تھوڑا غلط ہے کہ اس سیشن کے اندر جس میں ابھی 1.5 مہینہ باقی ہے، 1.5 مہینے کے اندر ایگزامینیشن سسٹم سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ابھی انہوں نے اس کا اعلان ہی کیا ہے، تو ابھی بیڈنگ ہوگی، بیڈنگ کے بعد نئے لوگ جب آئیں گے تو پھر ظاہر سی وہ اپنے نئے طریقے کار بنائیں گے، تو اتنے کم عرصے کے اندر اس کو کرنا جو ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ بہت کوئی آسان سی چیز ہے، لیکن ہاں اقدام اچھا ہے، اور اس کو اگر اچھی نیت سے کیا جائے اور اچھے طریقے سے اگر کیا جائے تو ہم اپنا شاید ایگزامینیشن سسٹم جو بالکل تباہ ہو چکا تھا وہ بہتر بنا سکیں گے۔ ٹھیک ہے، ایک سوال اور ہے، یہ بھی قیاس آرائیاں کی جا رہی ہیں جو سندھ کے تعلیمی بورڈز ہیں وہ امتحانات لینے کے بجائے صرف تنخواہیں لیں گے، یہ بھی کچھ جگہوں سے جو ہے وہ بازگشت ہوتی رہی ہے کہ اس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں، اس کے اوپر کیا کامنٹ ہے ایسوسیشنز کا؟ دیکھیں اس کے بعد تو آپ یہ دیکھیں کہ بورڈ کا کام تو نہ ہونے کے برابر ہی رہ جائے گا، کیونکہ بورڈ کا اصل کام ہی پیپر لینا تھا اور ایگزامینیشن سسٹم کا تھا، اور اسی سسٹم کے تحت جو یہ بورڈ بنائے گئے تھے۔ اب اگر یہ سسٹم آؤٹ سورس کر دیا جاتا ہے تو پھر تو بورڈ کا کام بس آپ سمجھ لیں یہ ہے کہ وہ مڈل مین کا کردار ادا کریں گے، لیکن آپ اس کے اندر آبویسلی جب یہ آؤٹ سورس کیا جا رہا ہے تو جب ایگزامینیشن سسٹم الگ ہو رہا ہے، اس میں مارک شیٹ جو ہے وہ ایگزامینیشن سسٹم جو بھی آؤٹ سورس جس کو کیا جا رہا ہے وہ ایشو کریں گے، تو اس کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ اب یہ حکومت کو یہ بھی سوچنا چاہیے کیا یہ بورڈ کا کوئی کام باقی رہ گیا ہے اچھا، یا ہم اب بورڈز نے بھی جو ہے وہ تھوڑے سے تحفظات کا اظہار کیا ہے کہ بورڈز کو مشاورت جو ہے وہ مشاورتی عمل میں لیا جاتا اور پوچھا جاتا آؤٹ سورس کرنے کے لیے، یہ بھی کہا کہ خط جاری کر دیا گیا ہے، مشاورت نہیں کی گئی اور پھر یہ مشکل عمل ہے، ایسا لگتا ہے کہ نہیں ہو سکے گا۔ یہ تو ہو گئی چیئرمنز کی جو ہے وہ ہمارے سورسز سے یہ باتیں پتہ چلی ہیں، چیئرمنز کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں۔ دوسری لیکن طرف میں بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ اس سیشن کے اندر یہ کام کرنا بہت مشکل ہے، بلکہ ناممکن کے برابر ہے کہ ابھی آپ ایک کمپنی کو ہائر کریں گے، لیکن 1.5 مہینے میں تو ہمیں ایگزامینیشن سٹارٹ کرنے ہیں، اور اس کے لیے بہت ورکنگ درکار ہوتی ہے کہ سینٹرز بنتے ہیں، بچوں کی انرولمنٹ تو خیر ہو ہی گئی ہیں، ایگزامینیشن کا جو ایڈمٹ کارڈز ہیں وہ ایشو ہونے ہیں، تو مطلب ایسا کام ہے جو کہ اس اچھا، سیشن میں تو پرائیویٹ ہوتا ہوا مجھے نظر ایسوسیشنز کو نہیں کیا آتا۔ فرق پڑتا ہے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ ایک طرف اگر تھرڈ پارٹی ایگزامز لیتی ہے یا پھر اگر بورڈز ایگزامز لیتے ہیں، فرق کیا ہے؟ دیکھیں میں یہ کہوں گا کہ اگر ہمارے لیے تو صرف ایک ہی پرائیورٹی ہے، وہ یہ ہے کہ تعلیمی سسٹم جو ہے، جو ایگزامینیشن باڈی ہے، وہ ایک اچھی ہو، ایک نیوٹرل ہو، جو کہ ایک نیوٹرل انداز سے وداؤٹ چیٹنگ، وداؤٹ اینی نیگیٹیوٹی کے ساتھ جو ہے وہ ایگزامینیشن سسٹم کو کنڈکٹ کرے، کیونکہ ہم بہت عرصے سے یہ کام کر رہے تھے، مطالبہ تھا ہمارا کہ سسٹم کو بہتر بنایا جائے، لیکن چلیں تو پھر تو اس کو اب اگر آپ لوگ جو بھی نیا ویلکم آئے، کریں اس کو، جی یہ تو جو اگر چیٹنگ کے معاملات کے بڑا اچھا آپ نے مدعا جو ہے وہ اس وقت اٹھا دیا ہے۔ ماضی کے اندر ہم دیکھتے رہے ہیں کہ کس طرح جب بورڈز پڑھتے ہیں، ایگزامینیشن جو سینٹرز ہوتے ہیں وہاں پر کس طرح سے چیٹنگ کی جاتی ہے، آپ کو سب معلوم ہے۔ جی بالکل ایسے ہی یہ ہوتا ہے، اور اس کے اندر ہم تو بارہا یہ اپیل کرتے رہیں کہ سسٹم کو بہتر بنایا جائے، کیونکہ اگر آپ تھوڑا سا ہی آگے نکلیں، اپنے ہی برابر میں پنجاب میں جائیں تو یہاں سسٹم آپ کو بالکل شفاف نظر آئے گا، کوئی چیٹنگ کا کوئی ذکر نہیں ہے، اور جو کریڈیبلٹی جو آپ کا رزلٹ آتا ہے اس کی کریڈیبلٹی ہوتی ہے، یہاں تو اگر کوئی ٹاپ پوزیشن بھی لے آتا ہے تو اس کی رزلٹ کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تو اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے تو اس کو ریٹیلیٹ تو نہیں کریں گے آپ لوگ؟ نہیں، ہم ریٹیلیٹ تو نہیں کریں گے، لیکن اس کے اب ٹرمز اینڈ کنڈیشن TOR ضرور بنائے جائیں، لیکن دیکھیں کوئی بھی چیز اگر کوئی نئی شروعات کی جا رہی ہوتی ہے تو بہت اچھے انداز سے کی جائے۔ ہاں ہم ریٹیلیٹ اس وقت کریں گے، یا پھر آپ کہہ لیں کہ ہم اس میں اگینسٹ اگر ہم کھڑے ہوں گے تو ہم اس لیے کھڑے ہوں گے کہ سسٹم جو نیا راگیج ہو رہا ہے، جو نیا سسٹم آ رہا ہے، یہ اگر مناسب نہیں رہا تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے نا، تو اگر نہیں، کوئی سسٹم بہتر کو جب طریقے تک سے ٹیسٹ چیزوں کو نہیں اسٹارٹ کیا کرے۔ جائے گا تو پھر کیسے پتہ چلے گا؟ لیکن سسٹم ٹیسٹ کرنے کے لیے جس کو سسٹم دیا جا رہا ہے، اگر ان کی کریڈیبلٹی صحیح نہیں ہوگی، یا اگر وہ پہلے سے ان کے کوشچن مارک ہے ان کے ایگزامینیشن سسٹم پہ، تو اس پہ بھی معاملات ہو سکتے ہیں۔ جو بھی نیا سسٹم آئے وہ ایک نیوٹرل دیکھیں گراؤنڈ پر آنا میں چاہیے۔ ایک یہاں پر سوال رکھنا چاہتا ہوں پرائیویٹ اسکولز کے لیے اور کالجز کے لیے بھی، جب یہی بچہ اسکول سے نکل کے کالج میں جاتا ہے، پھر کالج سے نکل کے جب یونیورسٹی کی طرف بڑھتا ہے، تو ایک پرائیویٹ ایسوسیشن یا پھر تھرڈ پارٹی وہ ایگزام لیتی ہے اور پھر اس کے بعد ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ بچہ اس یونیورسٹی میں جائے گا یا کس فیلڈ میں جائے گا۔ جب اس کو مان لیا جاتا ہے تو پھر یہاں پر کیا مسئلہ ہے، ایشو کیا ہے؟ نہیں، ہمیں تو کوئی ایشو نہیں ہے، میں یہی تو کہہ رہا ہوں نہیں، آپ نے کہا نا کہ اگر وہی کوئی نامناسب آزمائش ہوا تو پھر کیسے اس کو پھر چیلنج کر سکتے ہیں ہم؟ نہیں،
ہاں اگر کوئی مناسب سسٹم نظر نہیں آیا جو اس کا آلٹرنیٹ ہوگا، اگر ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ اس سے بدتر کوئی سسٹم نظر آ رہا ہو ہمیں، تو ہم جب ریٹیلیٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ سب فیوچر کی باتیں ہیں. ابھی تو ہمیں جو ڈیسیجن ہے وہ بہتر نظر آ رہا ہے، اور ہم امید یہ کرتے ہیں کہ اگر آگے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں اس میں چیئرمین بورڈز کو تو آن بورڈ لیا ہی جائے، کیونکہ اوبویسلی ان کا تو مین ڈومین تھا، لیکن ان سارے ڈیسیجنز کے اندر اگر ہمیں بھی آگے آن بورڈ رکھا جائے تو ہم بہتر طریقے سے پھر چیزوں کو آگے لے کے بھی چل پائیں گے. چلیں، بہت شکریہ اس حوالے سے ہمیں بتانے کے لیے اپنا موقف. چیئرمین اپسما طارق شاہ ہمارے ساتھ موجود ہے. وقفے کی طرف بڑھیں گے اور پھر اس کے بعد کچھ بات کریں گے. مہنگائی کے جو مارے ہیں ان پر ایک اور بم گرا دیا گیا ہے. کچھ اشیاء ایسی ہیں جو مہنگی کر دی گئی ہیں، اور چارج پارکنگ جو KMC کی جانب سے چارج کی جاتی ہے اس کے بھی جو نرخ ہے وہ بڑھانے کی تجویز دے دی گئی ہے.